محمد پڑھو اپنے خدا کے نام پر جس نے آدمی کو خون کے قطرے سے بنایا جو لوگوں کو وہ سکھاتا ہے جو وہ نہیں جانتا عوض باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گفتگو ون پیج 198 سوال خدا نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیدار کرایا تو جلوہ جھاڑی پہ ڈال دیا اس میں کیا راز ہے اس کا راز یہ ہے کہ اگر اللہ نے ایسا کیا ہے تو ایسا ہی ہے تمام ظاہر علوم بیان فرمانے والا اللہ آپ ہے باطن کا شعبہ دینے والا بھی دی اللہ ہے باطن کا بیان فرمانے والا بھی اللہ ہے اللہ اگر باطن کو بیان کرے تو اتنا ظاہر بھی نہیں ہوتا یہ راز کیا ہے کوہ تور سیمبل ہے پھر بعد میں لوگوں نے بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام کا کیا سیمبل ہے کوہ تور کیا سیمبل ہے یہ کیا واقعہ ہے ایک تو اس میں یہ راز بتایا گیا کہ وہ اللہ جو اپنے بیان کے مطابق یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے اپنا جلوہ وہاں دکھایا یا وہاں سے آواز آئی پھر اس کی تصدیق کہاں سے آئی موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے گویا کہ اس بات میں کوئی شک نہیں تھا کہ وہ جلوہ وہی تھا جلوہ درخت سے اگر بول سکتا ہے تو کیسے ممکن ہے کہ جلوہ انسان سے نہ بول سکے اس میں ایک بات تو یہ سمجھائی گئی ہے کہ اللہ جہاں چاہے جب چاہے وہاں سے بول سکتا ہے ثبوت کے طور پہ بتایا گیا کہ درخت سے بولا اور تصدیق آپ سب نے کی ہے ایسا ہوا اگر ایسا ہوا تو پھر کئی دفعہ ہو سکتا ہے اور کہاں کہاں سے ہو سکتا ہے تو بات یہ ہے کہ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ مضمون کیا ہے دوسرا سمجھ آنے والا جو خلاصہ بتایا لوگوں نے کہ کوہ تور یا جسے آپ جھاڑی کہہ رہے ہو یا درخت ہو وہ مقام دل ہے اور یہ جو دیکھنے والا ہے یا خواہش والا ہے وہ مقام اکل ہے جلوے کے سامنے مقام اکل بے ہوش ہو جاتا ہے اور مقام دل جلوہ برداشت کر سکتا ہے تو تور کو دل ہی کہو اس کی وضاحت کچھ ہی عرصے بعد سمجھ آ جائے گی اس پر جلوہ گزار دیا جائے تو قائم رہ سکتا ہے اور یہ جو سوال کرنے والا ہے اس پر اگر جواب ڈائریکٹ آشکار کر دیا جائے تو ناممکن ہے کیونکہ وہ ٹھہر نہیں سکتا اور اندازہ نہیں کر سکتا تیسری بات یہ ہے کہ یہ اللہ کی مرضی ہے اس کو پتہ ہے کہ میں نے کتنی پاور کا بنایا موسیٰ علیہ السلام کو اور اس کا جلوہ کتنی پاور کا ہے پاور کی جھلک تھوڑی سی دے دی چوتھی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جلوہ دینے کے لیے جو جلووں سے منور ذات ہیں وہ اور بھی ہو سکتی ہے اللہ کے علاوہ بھی ہو سکتی ہے جلوے کا شعبہ اور بھی ہو سکتا ہے اس لیے کچھ شوق والے لوگ کہتے ہیں کہ وہ تیرا ہی جلوہ تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مطلب یہ کہ ہم تیرے ہی جلوے کو اس کا جلوہ سمجھتے ہیں تیرا جلوہ تیرے ہی روپ کے اندر موجود ہوتا ہے یہ بزرگ بتاتے ہیں پانچویں بات یہ ہے کہ پوچھو اس سے کیونکہ اللہ موجود ہیں آپ کو جواب مل جائے گا سبحان اللہ جی یہاں سے اب آپ کی ہوسٹ سپنا خان درعیش محضوب ہے بہت اچھا جواب دیا ہمارے حضرت واصف علی واسف رحمۃ اللہ ولی اللہ صاحب نے اور ان کے اسی مضمون میں جو بات ایک جگہ پہ انہوں نے فرمائی ہے کہ اللہ نے اپنا جلوہ اس طرح دکھایا اور وہ دل کوہ تور ہے اور اللہ اگر یہ راز بھی ہمیں اس میں آشکار ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر جھاڑی کے ذریعے بھی اپنا مطلب انسان کو جلوہ دکھا سکتے ہیں تو اللہ اور بھی رستوں سے دکھا سکتے ہیں یہاں پہ سب سے بڑا پوائنٹ ایک دام میرے ذہن میں آیا کہ جب اللہ نے خود ہی فرمایا کہ نا قرآن اللہ کا کلام ہے اور ظاہر ہے ہمارے سامنے تو یہ جلوہ قرآن ہی ہے اس وقت اور یہ نازل ہوا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پہ اور پھر ہم تک پہنچا ایک ایک لفظ یہی پہ مجھے ایک اپنی پرانی پڑھی ہوئی یاد آ گیا کہ تورات میں جو اللہ تعالیٰ کی کتاب رہی ہے اس میں ایک باب ہے استثنا صفر استثناء تورات میں اس کے اٹھارویں باغ میں اور انیسویں جو آیات ہیں صفر استثناء کی اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا اولڈ ٹیسٹی منی ہے یہ اور اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ میں ان کے لیے انہی کے بھائیوں میں سے تیری مانند ایک نبی برپا کروں گا اور اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا اور جو کچھ میں اس سے کہوں گا وہی وہ ان سے کہے گا یہاں یہ بڑا میں چونک گئی ہوں بھی اس کو پڑھتے ہوئے کہ جو وصف علی وصف صاحب رحمت اللہ نے فرمایا کہ اللہ سے پوچھو اللہ موجود ہے آپ کو جواب ملے گا تو ابھی ایک عجیب سی کیفیت آئی کہ نا یہ اللہ کا جلوہ ہی تو تھا اور جلوہ ہی ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک سے جو قرآن ہم تک پہنچا ان کے پہلے قلب پہ نازل ہوا پھر ہم تک پہنچا تو یہ بھی تو جلوہ ہی ہے جو ہمارے سامنے ہے اور خدا تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم انہیں توجہ سے پڑھیں قرآن کو سمجھیں کہ اتنا بڑا جلوہ اللہ اور رسول کی مکمل باتیں جو وہی کی شکل میں قرآن کی شکل میں آئیں تو وہ ہمارے سامنے موجود ہیں اور یہ عام باتیں نہیں ہیں یہ قصے نہیں ہیں کوئی ہی نہیں ہیں یہ تو وہ باتیں ہیں اللہ پاک کی جو اللہ کے رسول کے ساتھ ہوئیں اور جبریل علیہ السلام کے ذریعے بھی ہوئیں اور کیونکہ کلام اللہ کو قرآن مجید میں قول جبرائیل بھی کہا گیا ہے تو کلام اللہ حضرت جبرائیل, علی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے ادا ہوا تو قول جبرائیل ہے پھر جب وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبانی ادا ہوا تو قول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے قول رسول ہے اور قول اللہ تو ظاہر ہے کہ اللہ کا ہی کلام ہے یہاں مجھے ایک بات اور بھی یاد آئی کہ جب یہ کفار مکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے نا کہ آپ ایک بار ہی کیوں نہیں بتا دیتے سارا قرآن کو آپ جو تھوڑی تھوڑی آیتیں بتاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اتنا پیارا جواب دیا قرآن پاک میں کہ بھائی یہ اتنا متحمل ہی نہیں ہو سکتے کہ اللہ کی بات ایک دم ساری کی ساری اوپر انسان کے آ جائے تو اللہ تعالیٰ نے اتنا پیارا جواب دیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتائیے کہ قرآن ایک دم اگر سارا نازل کر دیا جائے تو یہ اتنا متحمل نہیں ہو سکتے دیکھیے نا اب ایک جلوائی ہے جو حضرت السلام بے ہوش ہو گئے وہاں پر دل سے دیکھ کر بھی وہ بے ہوش ہو گئے ایک جھلک تو قرآن کی آیتیں تو اللہ کی مقام مقام پہ کس کی, کی شان اور اس کی جھلک ہے ہم تھوڑا سا پڑھتے ہیں ہمیں ایک دم سکون آ جاتا ہے سکون سا آیتوں کو پڑھ کر اور ساتھ ہی جسم نرم پڑ جاتا ہے اور روح مضبوط ہوتی ہے یہاں تک کہ ہم نے اکثر غور اس چیز پہ کیا اگر انسان کرے بلکہ ابھی بھی کر سکتا ہے جو بھی آزمائی اس بات کو کہ ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں تو اتنا عجیب فیلنگ آتی ہے کہ جیسے جسم کو سکون آ گیا ذہن کو سکون آ گیا اور جسم سونے لگ پڑتا ہے ایک دم سے نہ لوگوں کو میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے کہ بعض دفعہ لوگوں کو جمائیاں بھی آ رہی ہوتی ہیں ہمیں خود بھی کہ ایسا سکون سا ملتا ہے جسم ایک دم ڈھیلا پڑ جاتا ہے اور نیند کی طرف انسان کو سکون آتا ہے سکون سے رات کو نیلا جاتی ہے اس کی یہی وجہ ہے کہ ہم وہ جو آیتوں کا اثر ہے نا وہ ہمیں بے ہوش تو نہیں کر رہا لیکن یہ کہ ہمیں سلار ہے بس جی اللہ کے راز ہیں اللہ اکبر بہت شکریہ جی شکریہ